السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، فأيها الطلبة، بدأنا جامع الترمذي وأخذنا أمس تعريف الزكاة لغة واصطلاحا، وكذلك أخذنا حكم الزكاة، وكذلك الأدلة التي تدل على وجوب الزكاة وغير ذلك من الأشياء. فمن شروط وجوب الزكاة الأول العقل، كي زكاة كي شروطوں میں سے ایک شرط ہے عقل کا، کہ اگر بندہ کوئی عاقل ہے، صاحب عقل ہے، تبھی اس کے اوپر زکوٰۃ واجب ہے. اگر کوئی بندہ پاگل ہو گیا تو کیا اس کے اوپر زکوٰۃ واجب ہے؟ نہیں، اس کے اوپر زکوٰۃ واجب نہیں ہے. اسی طریقے سے زکوٰۃ کے وجوب میں، زکوٰۃ کے شرطوں میں سے ایک شرط ہے البلوغ. اگر کوئی بچہ بالغ نہیں ہے، بلوغ کی عمر کو تک نہیں پہنچا ہے، تو اس کے اوپر زکوٰۃ واجب نہیں ہوگا. لیکن اس کے مال کا جو والی ہوگا، جو اس کے مال کا دیکھ بھال کرنے والا ہوگا، وہ والی اس کے بچے کے مال سے زکوٰۃ کو ادا کرے گا. اور تیسری چیز ہے الحریہ، اگر کوئی غلام ہے تو وہ اس کے مال میں زکوٰۃ واجب نہیں ہوگا، بلکہ جب وہ آزاد ہوگا تبھی اس کے مال میں سے اس کو زکوٰۃ ادا کرنا پڑے گا. اور چوتھی چیز ہے بلوغ المال الى النصاب، کی مال کا نصاب تک پہنچنا. جب ہمارا مال نصاب تک پہنچے گا، جب جو نصاب ہے زکوٰۃ کا، جب ہمارا مال اتنا پہنچے گا، تب ہمارے اوپر زکوٰۃ واجب ہوگی. اور ہم زکوٰۃ کیوں ادا کرتے ہیں؟ نحن نؤدي الزکاۃ لسقوط الواجب فی الدنیا ولحصول الثواب فی الآخرہ. کی زکوٰۃ ہم اس لیے ادا کرتے ہیں تاکہ جو ہمارے اوپر واجب چیز کی گئی ہے، جو چیز کو ہمارے اوپر فکس کیا گیا ہے، واجب کیا گیا ہے، وہ واجب ہمارے اوپر سے ساقط ہو جائے. وہ حصول ولی حصول ثواب فی الآخرہ، اور آخرت کے اندر ثواب کے حصول کے غرض سے، ثواب کے حصول کے غرض سے. اور اسی طریقے سے زکوٰۃ کے غرض کیا ہے؟ زکوٰۃ کے اغراض میں سے ہے تطہیر المال. کیا ہے؟ تطہیر المال من الادناسی، کی حکمت غرض کیا ہے؟ کیوں زکوٰۃ کو واجب کیا گیا ہے؟ تاکہ ہمارے مال کو پاک کیا جائے. کیوں؟ تاکہ ہمارے مال کو پاک کیا جائے. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ کو کہا کہ یہ مال کا وسخ ہوتا ہے، مال کا کچرا ہوتا ہے، جس کو نکالنے کے بعد کیا کرتے ہیں؟ ہم اپنے مال کو پاک کرتے ہیں. اپنے مال کو کیا کرتے ہیں؟ پاک کرتے ہیں. اب منتقل ہوتے ہیں حدیث کی طرف. ابواب الزکاۃ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فیقول الترمذی رحمہ اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ابواب الزکاۃ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فیقول باب ما جاء عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی منع الزکاۃ من التشدید، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، امام ترمذی رحمہ اللہ اپنی کتاب جامع ترمذی کے اندر جو باب الزکاۃ ذکر کرتے ہیں، اس کے اندر انہوں نے سب سے پہلا باب ذکر کیا ہے، اس کے اندر سب سے پہلا اس باب کا تذکرہ کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مانعین زکوٰۃ کے لیے، جن کے مال کے اوپر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے، جن کو اللہ رب العالمین نے اتنا مال عطا کیا ہے جس سے ان کے مال کے اندر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے، ان کو زکوٰۃ ادا کرنا پڑے گا. اگر اس کے باوجود وہ اپنے مال سے زکوٰۃ کو نہیں نکالتے ہیں، اللہ رب العالمین کے راستے میں زکوٰۃ کو نہیں ادا کرتے ہیں، تو کیا ہوں گے؟
ان کے لئے جو وعید ہے جو شدید ہے جو اللہ رب العالمین کے حبیب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے تعلق سے شدت اختیار کی ہے اس کا بیان اس چیز کا بیان کیوں کیونکہ زکاة جو ہے یہ کتاب و سنت سے واجب ہے کیونکہ یہ زکاة اجماع سے واجب ہے اس سے ہمیں چھٹکارا نہیں ہے کیوں کیونکہ یہ زکاة اسلام کے پانچ بنیادوں میں سے ایک بنیاد ہے جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بنی الاسلام علی خمس شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ تو جہاں پر بندہ شہادتین کا اقرار کر کے مسلم بنتا ہے اس کے بعد نماز کو ادا کرتا ہے اس کے بعد پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی جو تیسری بنیاد بتائی وہ کون سی بتائی وہ بتائی زکات یعنی جس طریقے سے شہادتین کا اقرار کرنے کے بعد تمہارے اوپر نماز واجب ہوتی ہے اسی طریقے سے اگر اللہ رب العالمین نے تم کو مال عطا کیا ہے تو تمہارے مال کے اندر زکات بھی واجب ہوتی ہے اسی طریقے سے زکات کے وجوب کے سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کو جب یمن کا داعی بنا کر بھیجا یمن کا گورنر بنا کر بھیجا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یا اے معاذ فلیکن اول ما تدعوهم الیہ شہادت اللہ الہ الا اللہ فانہم اطاعوک لذلک فعلمهم ان اللہ افترض علیہم خمس صلوات فی کل یوم و لیلہ فانہم اطاعوک لذلک فعلمهم ان اللہ افترض علیہم صدقۃ تؤخذ من اغنیائہم و ترد علی فقرائہم کہ اے معاذ جب وہ نماز جب تم ان کی توحید ان کو توحید کی دعوت دینا توحید کی بات مان لیں گے تو نماز کی دعوت دینا جب نماز بھی پڑھنے لگیں گے تو آئے معاذ بن جبل تم ان کو زکات ان سے زکات وصول کرنا ان کے جو اغنیا لوگ ہیں ان کے جو مالدار لوگ ہیں ان کے مال جو نصاب تک پہنچتے ہیں ان کے مال کے اندر جو زکات واجب ہوتی ہے اے معاذ بن جبل اے ابو موسیٰ عشری تم ان کے مال ان کے مالوں سے زکات کو لینا ان کے مالداروں سے زکات کو لے کر کے ان کے فقرا جو ہیں ان کے مساکین جو ہیں ان کے غربا جو ہیں ان کے یتیم جو ہیں ان کی بیوہ عورتیں جو ہیں جو زکات کے مستحقین ہیں ان کو ان تک زکات کو پہنچانا اسی طریقے سے اور دیگر حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں صحابہ کرام کو داعی مبلغ بنا کر بھیجا شہادتین کا ایک کے بعد نماز کی دعوت دینے کے لیے کہا اس کے فوراً بعد زکات کا حکم دیا اور اسی طریقے سے جب ہم قرآن مقدس کی آیت کی تلاوت کرتے ہیں تو اکثر جہاں اللہ رب العالمین نے کہا اقیم الصلاۃ کی لوگوں نماز قائم کرو اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین نے زکات کو خالی نہیں چھوڑا بلکہ نماز کے ساتھ ساتھ جتنی امپورٹنس جتنی اہمیت اسلام کے اندر نماز کو دی گئی ہے اللہ رب العالمین نے قرآن کے اندر لفظ زکات کے ساتھ ساتھ لفظ صلاۃ کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین نے لفظ زکات کو بھی مقرون کیا ہے اور یہی وجہ تھی کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی لوگ مرتد ہونے لگے بعض لوگ زکات کا انکار کرنے لگے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حبیب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا ان لوگوں سے جو مانین زکات تھے ان سے جنگ کی ان سے قتال کی حد یہاں تک کہ ان لوگوں نے ادو الزکاۃ ان لوگوں نے زکات کو ادا کیا یہاں تک کہ ان لوگوں نے زکات کو ادا کیا تو سب سے پہلے جب ہم کل کے درس میں جان چکے ہیں کہ زکات ہمارے واجب ہے تو امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب کی شروعات کی ان لوگوں کے تعلق سے جو زکات ادا نہیں کرتے ہیں ان کے تعلق سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا وعید سنائی ہے کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے تو باقاعدہ ہم حدیث پڑھنے جا رہے ہیں حدثنا يقول الامام الترمذي رحمه الله حدثنا حناد بن السري قال حدثنا ابو معاويه عن العامشي عن المعرور بن سويد عن ابي ذر عن ابي ذر قال جئت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس في ظل الكعبه قال فرآني مقبلا فقال هم الاخسرون ورب الكعبه يوم القيامه قال فقلت ما لي لعله انزل في شيء قال قلت من هم فداك ابي وامي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هم الاكثرون الا من قال هكذا وهكذا وهكذا فحصى بين يديه وعن يمينه وعن شماله ثم قال والذي نفسي بيده لا يموت رجل
فيدعو إبلا أو بقرا لم يؤدي زكاتها إلا جاءته يوم القيامة أعظم ما كانت أو أسمنه تتؤه بأخفافها وتنتحه بقرونها كلما نفدت أخراها عادت عليه أولاها حتى يقضى بين الناس. وفي الباب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه مثله. وعن علي بن أبي طالب قال لنا مانع الصدقة. وعن قبيصة بن هلب عن أبيه وجابر بن عبد الله وعبد الله بن مسعود حديث أبي ذر حديث حسن صحيح. واسم أبي ذر جندب بن سكن ويقال ابن جنادة. حدیث امام ترمذی رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں حناد بن سری سے، وہ روایت کرتے ہیں ابو معاویہ. یہاں پر ابو معاویہ ان کا نام کنیت سے ذکر کیا گیا ہے، جبکہ ان کا نام کیا ہے؟ محمد بن خازم ہے. کیا نام ہے؟ محمد بن خازم التمیمی. اس کے بعد وہ روایت کرتے ہیں عامش، عامش یہ لقب ہے، ان کا نام کیا ہے؟ سلیمان بن مہران. عن المعروف بن سوید عن ابی ذر، ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ کو یہاں پر کنیت سے یاد کیا گیا ہے، جبکہ ان کا نام کیا ہے؟ ان کے نام کے بارے میں اختلاف ہے. بعض لوگ کہتے ہیں ان کا نام جندب بن جنادہ ہے، بعض لوگ کہتے ہیں بریر بن جنادہ ہے. صحابی فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، وَهُوَ جَالِسٌ فِي ظِلِّ الْكَعْبَةِ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے خانہ کعبہ کے سائے میں بیٹھے ہوئے تھے. قال فرآنی مقبلا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے آتے ہوئے دیکھا، اپنے پاس آتے ہوئے دیکھا. فقالهم الاخسرون ورب الكعبہ، کہ کعبہ کے رب کی قسم وہ لوگ سب سے زیادہ خسارے میں ہیں. وہ لوگ سب سے زیادہ خسارے میں ہیں، کس دن؟ یوم القیامہ، قیامت کے دن وہ لوگ سب سے زیادہ خسارے میں ہیں، سب سے زیادہ نقصان میں ہیں، سب سے زیادہ گھاٹے میں ہیں. قال فقلت ما لی لعلہ انزل فی شیئن، تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بات سنا تو انہوں نے اپنے دل کے اندر کہا ما لی لعلہ انزل فی شیئن، شاید میرے تعلق سے کوئی چیز، کوئی اللہ رب العالمین نے نازل فرمائی ہے میرے تعلق سے، کچھ وحی نازل کی ہے مجھ سے، شاید کوئی خطا ہو گئی ہے جس کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کہا ہے. کہتے ہیں قلت من ہم فدا کبھی ابی و امی، کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے ماں باپ آپ پر قربان وہ لوگ کون ہے؟ وہ صاحب خسارہ یوم القیامہ کے دن کون ہے؟ وہ قیامت کے دن سب سے زیادہ نقصان میں رہنے والے لوگ کون ہے؟ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم can you tell me، کیا آپ مجھ کو بتا سکتے ہیں؟ I want to know، میں جاننا چاہتا ہوں. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم الاکثرون، وہ صاحب کثرت والے لوگ ہیں، اے ہم الاکثرون مالا، کہ وہ جو بکثرت مال والے لوگ ہیں وہ لوگ سب سے زیادہ قیامت کے دن خسارے میں ہوں گے. وہ لوگ کون ہیں؟ وہ لوگ ہیں جو دنیا کے اندر صاحب مال تھے، ہم الاکثرون مالا، جن کو اللہ رب العالمین نے طرح طرح کے مال سے نوازا تھا، جن کو اللہ رب العالمین نے دنیا کے اندر طرح طرح کی نعمت سے نوازا تھا، جن کو اللہ رب العالمین نے دنیا کے اندر صاحب مال بنایا تھا، جن کو اللہ رب العالمین نے دنیا کے اندر صاحب ثروت بنایا تھا، جو اغنیا تھے، جو مالدار لوگ تھے، وہی لوگ دنیا آخرت کے اندر سب سے زیادہ خسارے میں ہوں گے. الا من قال ہاکذا وہاکذا وہاکذا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے، ان صاحب مال میں سے، ایسا نہیں کہ سارے کے سارے مالدار لوگ خسارے میں ہوں گے قیامت کے دن، نہیں، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں کو استثناء بھی کر دیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں کو الگ کر دیا. قال الا من قال ہاکذا وہاکذا وہاکذا، کہ جن لوگوں نے ایسا ایسا کیا یا ایسا ایسا کہا، پھر اس کی تفسیر کر رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. کہتے ہیں کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسا عمل کیا اس کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں فحتا حتا کے معنی کیا ہوتا ہے آتا کے معنی میں آتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کا مقصد تھا من آتا کہ فحتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا فحتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہتھیلی سے اپنے ہاتھ سے عطا کیا دیا فحتا عطا بین یدیہ کہ اپنے سامنے کچھ رکھا اور اپنے دائیں کچھ رکھا اور اپنے بائیں کچھ رکھا یعنی کہ وہ لوگ خسارے میں نہیں ہیں ان لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا کر دیا جو کہ اپنے مال میں سے کچھ زکات نکالتے ہیں ادھر کچھ ادھر کچھ ادھر یعنی اپنے مال میں سے زکات نکالتے ہیں لوگوں کو ادا کرتے ہیں لوگوں کو دیتے ہیں ثم قال فی القهوة الذي نفسي بيده لا يموت رجل فيدعو ابلا او بقرا کی اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ کوئی آدمی وفات نہیں پائے گا نہ انتقال کرے گا فیدعو ابلا پھر کیا کرے فیدعو دعائے دعو مطلب کیا ہے چھوڑنے کے ودعائے دعو کے مطلب کیا ہوتے ہیں چھوڑنے کے ودعائے دعو مطلب چھوڑنا چھوڑ کر جانا فیدعو پھر وہ بندہ چھوڑ کر کے جاتا ہے ابلن اونٹ کو او بقرن او بقرن یا چوپائے کو گائے کو لم یؤدی زکاتہا مگر کس حال میں اس حال میں چھوڑ کر کے جاتا ہے کہ اس نے ان اونٹوں کے ان گائےوں کے ان گائےوں کے زکات ادا نہیں کیے ہیں الا جاءته یوم القیامہ مگر وہ قیامت کے دن آئے گا قیامت کے دن اس کو لایا جائے گا اعظم ما کانت واسمنہ اس کے پاس وہ سارے اونٹیں وہ ساری بکریاں وہ سارے گائے جن کی اس نے دنیا کے اندر زکات نہیں ادا کی جن کو وہ دنیا کے اندر پال کر کے رکھا تھا قیامت کے دن وہ ساری کی ساری چیزیں آئیں گی اس کے سامنے آدم ما کانت جتنی تھی اس سے بڑی ہوں گی وہ اسمن جتنی دنیا کے اندر چھوڑ کر گیا تھا اس سے کہیں زیادہ ہٹے کٹے اور موٹے وہ جانور ہوں گے اور کیا کریں گے تتوہ باخفافہا اور وہ اونٹیں کیا کریں گی اپنے یہاں پر کیا کہا فیدعو ابلن اونٹ کو چھوڑ کر کے جائے گا وہ اونٹیں اس کو اپنے پیروں سے رندے خوف کس کو کہتے ہیں اونٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے اونٹ کے پیر کو کیا کہتے ہیں خوف اس کہتے ہیں فیدعو باخفافہا تو وہ اونٹیں کیا کریں گی اپنے پیروں سے اس بندے کو جس نے ان کی زکات کو نہیں ادا کیا اس کو رونیں گی اور اسی طریقے سے وتنتحہ بقرونہا اور جو بکر کا استعمال کیا ہے بکر کیا ہوتے ہیں وہ سینگ مارتے ہیں تو اسی نے کہا کہ جو گائے ہو چھوڑ کر کے جائے گا یا اس کے جنس سے جو گائے یا بیل جو بھی ہوں گے وہ کیا کریں گے اپنے سینگوں سے اس بندے کو ماریں گے کلما نفلت اخراها جب اس کی دوسری ختم ہو جائے گی عادت علیہ اولاہ دوسری پہلی پھر سے لوٹ کر کے آئے گی یعنی کہ لگاتار ایسے سلسلہ جاری رہے گا ایک جائے گی دوسری آئے گی ایک جائے گی دوسری آئے گی اسی طریقے سے سلسلہ جاری رہے گا اس کو آئیں گے پیروں سے روتے رہیں گے مارتے رہیں گے سینگوں سے مارتے رہیں گے یہاں تک کہ حتی یقضى بین الناس یہاں تک کہ لوگوں کا حساب و کتاب ہو جائے یہاں تک کہ کیا ہو جائے لوگوں کا حساب و کتاب ہو جائے وفی الباب عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ تو عزیز ساتھ عزیز طلبہ حدیث کے اندر غور کرنے کا مقام ہے سوچنے کا مقام ہے کہ کس قدر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے تعلق سے وعید سنائی ہے جن کو اللہ رب العالمین نے مال و دولت سے نوازا ہے اللہ رب العالمین نے ان کو صاحب ثروت بنایا ہے اللہ رب العالمین نے ان کو غنی بنایا ہے اور وہ مال و دولت ادا نہیں وہ اپنے مال و دولت میں سے زکات ادا نہیں کرتے ہیں تو غور کرنے کا مقام ہے سوچنے کا مقام ہے کہ کیا وہ مال جو اللہ رب العالمین کی دی ہوئی مال ہے جس کا ہمارا کوئی اختیار نہیں ہے کیا ہے آگ بن کے سب کچھ ہی چھوڑ کے جانا ہے ہمارا کچھ بھی نہیں ہے اگر ہم اس مال میں سے زکات ادا نہیں کرتے ہیں تو یہ مال جس کو ہم زکات نہ ادا کر کے اپنے آل اولاد کے لیے چھوڑ کر کے جمع کر کے جا رہے ہیں کل قیامت کے دن یہی مال ہمارے لیے باعث عذاب ہوں گے اور یہی مال ہمیں خود تکلیف پہنچائیں گے تو کیوں نہ ہم اس عذاب سے بچنے کے لیے اگر اللہ رب العالمین نے ہم کو مال و دولت سے نوازا ہے تو ہم اللہ رب العالمین کی راہ میں زکات کو ادا کریں کیا کریں زکات کو ادا کریں اور کہتے ہیں جیسا کہ امام ترمذی رحمہ اللہ کا طریقہ ہے کہ وہ ایک باب کے اندر ایک یا دو حدیث ذکر کرتے ہیں اس کے بعد کیا کہتے ہیں وَفِ الْبَابِ عَنْ فُلَانِ وَعَنْ فُلَانِ وَعَنْ فُلَانِ کہ اس باب میں
اس باب کے تعلق سے فلاں فلاں صحابی سے حدیثیں اور مروی ہے، یعنی چاہے متابعات والی ہو یا شواہد کی حدیثیں ہوں۔ کہتے ہیں ابو ہریرہ سے اسی کی طرح مروی ہے، اور علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ سے مروی فرماتے ہیں لعن مانع الصدقہ، کہ جو مانعین صدقہ ہیں، جو صدقہ دینے سے منع کرتے ہیں، ان پر اللہ کے رب العالمین کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم لعنت فرمائیے۔ لعنت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ والبعد عن رحمت اللہ، کہ الابتعاد عن رحمت اللہ، کہ الاستبعاد عن رحمت اللہ، کہ اللہ رب العالمین کی رحمت سے کسی کو دور کرنا۔ اور اسی طریقے سے قبیصہ بن حلب سے مروی ہے، اپنے باپ سے بات کرتے ہیں، اسی طریقے سے جابر بن عبداللہ سے مروی ہے، اسی طریقے سے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ مروی ہے، اسی طریقے سے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے۔ اور امام ترمذی رحمہ اللہ نے، جیسا کہ ہم جب امام ترمذی رحمہ اللہ کا منہج پڑھ رہے تو وہاں پر کیا ذکر کیا کہ امام ترمذی رحمہ اللہ خاص مصطلح اپنے لیے استعمال کرتے ہیں، حدیث حسن صحیح، حدیث حسن صحیح غریب، تو یہاں پر کیا کہا؟ حدیث حسن صحیح، جس کا معنی ہم لوگ پڑھ چکے ہیں کہ جب امام ترمذی رحمہ اللہ کہیں کہ حدیث حسن صحیح، تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جو راجح قول، ان کا قول ہے امام ابن رجب الحنبلی رحمہ اللہ کا قول جو راجح ہے، کہ انہوں نے حسن صحیح سے کیا مراد لیا، جس کو ہم پڑھا چکے ہیں۔ دیکھیے یہاں پر امام ترمذی رحمہ اللہ نے اس کا استعمال کیا ہے۔ اور اسی طریقے سے اسم ابی ذر اور امام ترمذی رحمہ اللہ کی عادت ہے کبھی کبھی مذاہب علماء کا کیا کرتے ہیں، مذاہب بھی ذکر کرتے ہیں، اور حدیث کی شرح بھی، یا حدیث کے اندر کچھ کوئی محمد راوی ہے یا کسی راوی کا کنیت ذکر کیا گیا ہے یا نام ذکر کیا گیا تو اس کے لقب سے مشہور تو اس کے نام کو بھی ذکر کر دیتے ہیں، جیسا کہ یہاں پر کیا ہے جندب بن اسکن و قال جندب بن جنادہ۔ اور اسی طریقے سے دوسری حدیث، حدثنا عبداللہ بن منیر عن عبد اللہ بن موسیٰ عن سفیان الثوری عن حکیم بن دیلم عن الضحاک بن مزاحم قال الاکثرون ای اصحاب عشرۃ آلاف، کہ اکثرون سے مراد کیا ہے؟ وہ لوگ جو کہ عشرۃ آلاف، دس ہزار سے زیادہ درہم کے مالک، یعنی جب ان کے اوپر زکوٰۃ واجب ہو جاتی ہے۔ وقال عبداللہ بن مروی قال وعبداللہ بن منیر مروزی رجل صالح، اور جو اس حدیث کے اندر عبداللہ بن منیر ہے وہ رجل صالح، یعنی اس حدیث کے اندر حکم بھی ذکر کیا ہے۔ تو آج کا درس بس اسی پر اکتفا کرتے ہیں۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔